أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق العظيم تعالى وكذي سبحان الله مشغول ہوں حضور سید محمود اللہ سنچا صاحب بہت مشکور ہوں انہوں نے مجھے اس قابل سب سمجھا کہ ورنہ بارگاہ سید کنین میں آ کر نفیس پھر سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا تمام یہ باپ جن کو کہا رہا کہ بارگاہ میں درست نہ پڑی پڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تاؤں یہ باب جھم کر آکے کے بعد پھل پڑی پڑی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تو حکم سب نو سنا دیو انجدا پڑھو درود مدینے پہنچا دیو مل کے پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مومنوں شوق درود و سلام اچھا ہے سبحان اللہ کے بعد مالا کے محمد کا ہی نام اچھا ہے اور دیکھ کر بولی دیکھ کر بولی حور بلال حبشی کو کہ شہنشاہ غوث محمد کا غلام شاہ ہے شہنشاہ محمد کا غلام اچھا ہے محفل نعت جو سجاتے ہیں وہ مرادیں دلوں کی پاتے ہیں اور بھیجتے ہیں جو درود پر کے خوابوں میں آ پاتے ہیں تمام یہ باب مل کے پڑھی اللہم سے